खुदावंद यीशु मसीह के नाम में तमाम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि करीब है नजीजा के लिए, उनकी अच्छी जिंदगी के लिए जिन्होंने जमीन पर अच्छा सफर मुकम्मल किया और हम खुदावंद को जलाल देते हैं। और आइए मुक़द्दस कलाम में से आज की हमारी तरबियत, हमारी नसीहत, हमारी तसल्ली, हमारी बरकत के लिए जिंदगी बख्श कलाम में से 22 उसका 7वां बाब और उसकी पहली आयत से 7वें बाब की पहली आयत से लिखा है, नेक नामी बेशबहा इत्र से बेहतर है और मरने का दिन पैदा होने के दिन से मातम के घर में जाना ज़ियाफत के घर में दाखिल होने से बेहतर है, क्योंकि सब लोगों का अंजाम यही है और जो जिंदा है अपने दिल में इस पर सोचेगा। कलाम खुदा का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। तो आज हम मसीही ईमान में मौत के तस्वर के बारे में बात करेंगे। हमारे आसपास बहुत सारे मज़ाहब और अकायद के लोग रहते हैं, लेकिन आज हम मसीही ईमान के अंदर जो मौत का तस्वर है उस पर बात करेंगे कि मसीही दीन के अंदर मरने को किस तौर से समझा जाता है, लिया जाता है। खुदा का कलाम हमें यह बताता है कि गुनाह की मजदूरी जो है वो मौत है। एक आदमी के सबब से गुनाह दुनिया में आया और गुनाह के सबब से मौत आई और यूं मौत सब आदमियों में फैल गई, क्योंकि सब ने गुनाह किया। खुदा के कलाम में लिखा है कि जो जान गुनाह करेगी वो मरेगी। और हम इस बात को खुदा के कलाम की रोशनी में देखते हैं कि कलाम हमें बताता है कि गुनाह किस तौर से इंसानी जिंदगी के अंदर मौत को लेकर आया। हालांकि खुदा ने इंसान के लिए मौत को नहीं पैदा किया, खुदा ने आदम और हवा को अबदियत के लिए पैदा किया कि वो हमेशा जिंदा रहे। लेकिन जब उन्होंने ममनुआ शजर के फल को खाया तो कलाम कहता है कि तू मरेगा। और उसके बाद हम कलाम में देखते हैं कि आदमियों का एक बार मरना और उसके बाद अदालत का होना मुकर्रर हो चुका है। सब कहें आमीन। आमीन। हिजकिय्याह अपने सहीफा में लिखता है कि खुदावंद खुदा फरमाता है, शरीर के मरने में मुझे कुछ खुशी नहीं है, बल्कि इसमें है कि वो अपनी शरारत से बाज आए और हमेशा जिंदा रहे। हम बार दफा जब कोई अजीज मर जाता है ना तो हम ये सोचते रहते हैं कि शायद खुदा ने मार दिया, पर खुदा के कलाम में लिखा है खुदा किसी की हलाकत नहीं चाहता, बल्कि ऐसे वसाइल निकालता है कि जला वतन खुदा के हाथ से निकाला हुआ ना रहे। पहले इससे में हमने जाना कि गुनाह की जो मजदूरी है ये मौत है। आदमियों का एक बार मरना और उसके बाद अदालत होना मुकर्रर है। ये जो मौत हुई है ये अचरज नहीं है, ये कलाम के मुताबिक है। लेकिन हम देख रहे हैं कि मसीह ईमान के अंदर, मसीह अकीदे के अंदर मौत का तस्वर क्या है। जब हम रसूलों का अकीदा पढ़ते जो हमारे ईमान का इकरार है, तमाम जमातें, तमाम कलीसियां पढ़ती हैं, उसके दूसरे हिस्से में हम पढ़ते हैं, अब इसको गौर कीजिएगा, दूसरे हिस्से में यह है, मैं ईमान रखता हूं रूह कुदस पर, पाक कुलिया कलीसिया या कैथोलिक कलीसिया पर, मुकद्दसों की रफाकत, गुनाहों की माफी, जिस्म के जुटना फिर हमेशा के जिंदगी। अब गौर कीजिएगा कि हमारा ईमान बाकी अकायद और बाकी मज़ाहिब के ईमान से फर्क है। हमारे यहाँ कोई जन्म नहीं है, हमारे यहाँ कुछ ऐसा नहीं है कि अगले जहां में जाएंगे नेकियां भर गई तो फिर जन्नत में, अगर नेकियां कम होगी तो फिर दोज़ख में। हमारे यहाँ यह अकीदा नहीं है, हमारे यहाँ अकीदा कुछ फर्क है। मसीही ईमान के अंदर कुछ फर्क बात है, जहां पर हम पढ़ते हैं कि मरना है, इसके बाद जिस्म का जी उठना है और उसके बाद फिर हमेशा की जिंदगी में दाखिल होना है। सो हमारे यहाँ मौत एक दरवाजा है। खुदा का कलाम मौत के बारे में बताता है कि मौत जो है
یہ نیند کی ایک جھپکی کی طرح ہے. زبور 90 میں آپ اسے پڑھ سکتے ہیں. اور خاک کا خاک سے مل جانا. وائس کہتا ہے کہ موت جو ہے ہمارے ہاں اس کا تصور یہ ہے خاک کا خاک میں مل جانا. اے انسان تو خاک سے لیا گیا ہے تو پھر خاک میں لوٹ جائے گا. پھر زبور 90 میں کہتا ہے کہ موت ایسے ہے جیسے رات کا ایک پہر جو گزر گیا. یہ ایسے ہے جیسے صبح کو اگنے والی گھاس ہے. یعقوب اپنے خط میں کہتا ہے کہ یہ موت جو ہے یہ بخارات کا سا حال ہے. ابھی ہے پھر ایک دم سے غائب ہو جائے گا. موت ایک نیند ہے. یہ زیادہ پسندیدہ بات ہے. مسیحی عقیدے کے اندر موت کو نیند سے تشبیہ دی گئی ہے. میرے خداوند منجی خداوند یسوع مسیح نے بھی یہ کہا جب وہ یائر جو سردار عبادت خانے کا اس کے گھر میں گیا. اس کی 12 سالی بیٹی جو ہے وہ مرنے کے قریب تھی بلکہ مر گئی. اور جب خداوند یسوع سے گھر میں گیا لوگ رو رہے تھے ماتم کر رہے تھے اور یسوع کے الفاظ اب آپ کو یاد آئیں گے. یسوع نے کہا یہ لڑکی مری نہیں ہے بلکہ سو رہی ہے. تو ہمارے ہاں موت کو اس طرح سے نہیں کہا جاتا. خدا کا کلام کہتا ہے یہ لڑکی مری نہیں ہے یہ سو گئی ہے. ہاں دوسرے ایمان والے لوگ ہنسنے لگے. لڑکی تو مر گئی ہے. یسوع کہہ رہا سو گئی ہے. یسوع نے پھر اس کو پکڑ کر اٹھا دیا کیونکہ یسوع جانتا ہے جو سوتا ہے وہ جاگ جائے گا. ہمارے عقیدے کے اندر ہے کہ مرنا اور اس کے بعد جی اٹھنا اور پھر ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہونا ہے. جب لازر کی وفات ہوتی ہے یسوع اپنے شاگردوں سے کہتا ہے ہمارا عزیز بھائی ہمارا دوست لازر جو ہے وہ کیا ہو گیا ہے سو گیا ہے. اب شاگرد جلدی سے بولے یسوع کے سو گیا تو پھر جاگ جائے گا. یسوع نے پھر بتایا ان کو کیونکہ ذہن میں کچھ باتیں فرق تھی. یسوع نے کہا ہمارا بھائی لازر مر گیا ہے. اور یسوع اس بات کو واضح کر کے کہہ رہے تھے کہ قیامت اور زندگی میں ہوں. جو کوئی مجھ پر ایمان لاتا ہے تو وہ مر جائے تو بھی کیا رہے گا زندہ. چلو ٹھیک ہے میسج کرو. ہاں ہمارے ہاں مسیح عقیدے کے اندر یہ بات ہے. ہمارے ایمان کا یہ حصہ ہے. اور خدا کلام بتاتا ہے کہ لازر کی وفات پر ایسا ہوا. پھر داؤد کے بارے میں رسول کے بارے میں لکھا ہے داؤد خدا کی مرضی کے تابع رہ کر سو گیا. ہمارے ایمان میں یہ ہے. تسلیکیوں کے خط کو اگر آپ پڑھیں تو رہنمائی کر دے. پہلا تسلیکیوں اس کا 4 باب اس کی 13ویں ہے. پہلا تسلیکیوں 4 باب 13 ہے. وہاں پر خدا کا رسول پالوس رسول لکھتا ہے اے بھائیو ہم نہیں چاہتے کہ جو سوتے ہیں ان کی بابت تم ناواقف رہو. سب کہیں آمین آمین آمین. جو سوتے ہیں میں نہیں چاہتا تم ان کی بابت ناواقف رہو. آج بہت سے لوگ اپنے مردوں کے بارے میں غم کرتے ہیں تو خدا کا کلام کہتا ہے ان کے بارے میں غم نہ کرو کیونکہ جو سوتے ہیں مسیح ایمان میں موت کو نیند کہا گیا ہے سو جانا کہا گیا ہے کیونکہ وہ اگلے جہان میں جا کر وہ جاگ جاتا ہے. اور یسایہ کہتا ہے ہر ایک رات رو اپنے بستر پر کیا پاتی ہے آرام پاتی ہے. پڑھیے گا اس کو جو سوتے ہیں ان کی بابت نہ واقف نہ رہو جو مسیح میں سو گئے ہیں. اگر ہم مسیح ہاں یہ بڑی اہم بات ہے اگر مسیح میں سو گئے ہیں اگر مسیح میں سو گئے پھر مسیح میں جی اٹھیں گے مسیح میں جاگ جائیں گے. مسیح کے آنے پر قبریں بھی کھل جائیں گی اور مردے غیر فانی حالت میں جی اٹھیں گے. جب ہمیں یہ یقین ہے اب غور کیجیے گا یسوع مسیح مر گیا اور پھر کیا ہو گیا. ہاں ہمارا ایمان یہ ہے کسی اور ایمان میں ایسا نہیں ہوا ہے. ہمارے ایمان میں ایسا ہوا ہے یسوع مر گیا اور پھر جی اٹھا. اس لیے یہ کلام کہتا ہے ان کی بابت ہاں جی ہاں جی اسی کے ساتھ ملائے گا. جی چنانچہ ہم تم سے یہ خداوند کے کلام کے مطابق کہتے جی ہیں کہ ہم جو زندہ ہیں اور خداوند کے آنے تک باقی رہیں گے سوئے منہ سے ہرگز آگے نہ بڑھیں گے. بہت شکریہ جی. زبور 116 میں کہتا ہے خداوند کی نگاہ میں اس کے مقدسوں کی موت جو ہے یہ کیا ہے گراں قدر. ہم موت سے گھبراتے نہیں ہیں. یہ مسیحی ایمان میں ہمیں یہ ملا ہے کہ مسیحی جو ہیں وہ موت سے گھبراتے نہیں بلکہ وہ موت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہیں
اور خدا کلام کہتا ہے صادق مرنے پر بھی کیا ہے؟ امید نا امید نہیں ہوتا ہے، نہ وہ نا امید ہوتا ہے، نہ اس کے پچھلے نا امید ہوتے ہیں، کیونکہ انہیں پتا ہے کہ اس کا ٹھکانہ کہاں پہ ہے۔ اگر ایماندار، خدا پرست، خدا پر ایمان لانے والا، اس کے کلام کو پڑھنے والا، اس کے پیچھے چلنے والا، اس کو فالو کرنے والا، خدا کلام کہتا ہے وہ مرنے پر کبھی نا امید نہیں ہے، بلکہ وہ امیدوار ہے۔ مسیح میں مرنے والے مسیح میں جی اٹھیں گے۔ اگر مسیح میں مرتے ہیں تو مسیح میں جی اٹھیں گے۔ مکاشفہ کتاب میں لکھا ہے لکھ مبارک ہے وہ مردے جو اب سے خداوند میں مرتے ہیں، روح فرماتا ہے بے شک وہ اپنی محنتوں سے آرام پائیں گے اور ان کے اعمال ان کے ساتھ ساتھ ہیں۔ اگر مسیح میں سوئے ہیں تو پھر مسیح میں ہم جی بھی اٹھیں گے، لیکن ہم مسیح میں سوئے نہیں ہیں۔ آپ تصدیق الخط کو دوبارہ جا کر پڑھ لیجیے گا، چوتھے باب کی 12ویں آیت سے، کہ وہاں پر کیسے واضح کیا گیا ہے جو مسیح میں سو گئے ہیں۔ اور ہمارے پاس جو ایمان ہے وہ یہ ہے جیسے مسیح مردوں میں سے جی اٹھا ہے اسی طرح وہ بھی جو یسوع مسیح پر ایمان رکھتے ہیں وہ جی اٹھیں گے۔ پہلا کرنتھیوں اس کا 15واں باب اور اس کی 11ویں آیت میں، پہلا کرنتھیوں اس کا 15واں باب اس کی 11ویں آیت کو ہم پڑھیں گے۔ 12ویں آیت سے کہ پاس جب مسیح کی یہ مرادی کی جاتی ہے کہ وہ مردوں میں سے جی اٹھا تو تم میں سے بعض کیسے کہتے ہیں کہ مردوں کی قیامت ہے ہی نہیں؟ کہتا اگر مردوں کی قیامت نہیں ہے تو مسیح بھی نہیں جی اٹھا، اور اگر مسیح نہیں جی اٹھا ہماری منادی بھی بے فائدہ ہے اور تمہارا ایمان بھی بے فائدہ۔ ہمارا ایمان کی جو بنیاد ہے وہ مسیح کے مردوں میں سے جی اٹھنے پر موجود ہے۔ ہمارے ایمان کی جو بنیاد ہے وہ خدا یسوع مسیح کی قیامت ہے جو بھی منانے والے ہیں ہم۔ تو کلام کہتا ہے جیسے مسیح مردوں میں سے جی اٹھا ہے، اگر مسیح نہیں جی اٹھا ہماری منادی بے فائدہ ہے، تمہارا ایمان بے فائدہ، بلکہ ہم مسیح کے جھوٹے گواہ ٹھہرے، کیونکہ ہم نے خدا کی بابت یہ گواہی دی کہ اس نے مسیح کو مردوں میں سے جلایا۔ اور پھر 17ویں آیت میں کہتا ہے اور اگر مسیح نہیں جی اٹھا تو تمہارا ایمان بے فائدہ ہے اور تم اب تک اپنے گناہوں میں کیا ہو؟ گرفتار ہو۔ باقی جب مسیح میں سو گئے وہ بھی کیا ہوئے؟ ہلاک ہوئے۔ لیکن 20 آیت میں کہتا ہے لیکن پھر واقعہ مسیح مردوں میں سے کیا ہے؟ سب کہیں ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ مسیح مردوں میں سے جی اٹھا ہے اور وہ پہلا پھل ہوا ہے۔ ہاللیلویا۔ اور میں ہمیشہ کہتا ہوں خدا نے اپنا بیٹا کون سا بخش دیا تھا؟ اکلوتا بیٹا۔ لیکن جہاں پر وہ کہتا ہے وہ مردوں میں سے جی اٹھنے والوں میں وہ اکلوتا بیٹا جو ہے وہ خدا کا پہلوٹا بیٹا تب بنتا ہے جب وہ مردوں میں سے جی اٹھتا ہے، جیسے مسیح مردوں میں سے جی اٹھا ہے اس کے لوگ اس کے آنے پر مردوں میں سے جی اٹھیں گے، اس کے ساتھ ہمیشہ رہیں گے، اس کا استقبال کریں گے۔ مسیح اگر نہیں جی اٹھا تو ہم سب سے زیادہ بد نصیب ہے، لیکن پھر واقع مسیح مردوں میں سے جی اٹھا، اس لیے ہماری پیاری بہن انجلینا بھی جی اٹھے گی۔ بھائی کلام کہتا ہے پہلے تو وہ جو مسیح میں موے وہ جی اٹھیں گے، پھر ہم جو زندہ ہوں گے ہم ہوا میں اس کا کیا کریں گے؟ استقبال کریں گے۔ واپس آئے گا پہلا کرنتھی 15 باب اس کی 51 آیت میں اور زبردست بات لکھی ہے۔ 50 آیت سے پڑھتے ہیں، میں پڑھتا ہوں۔ دیکھو میں تم سے بھید کی بات کہتا ہوں، کہتا ہم سب نہیں سوئیں گے۔ اب کیونکہ سونے کی بات ہو رہی تھی، ہم سب نہیں مریں گے مسیح کے آنے تک، ہمیں سے کچھ زندہ بھی ہوں گے۔ ہماری پیاری بہن انجلینا پہلے چلے گئی اور اس کہتا ہم سب نہیں سوئیں گے مگر سب بدل جائیں گے، اور یہ ایک دم میں اور ایک پل میں، ایک لمحے میں، ایک دم میں، ایک پل میں ہوگا۔ پچھلا نسنگا پھونکتا ہی ہوگا، نسنگا پھونکا جائے گا، مردے غیر فانی حالت میں جی اٹھیں گے اور ہم کیا ہوں گے؟ ہم بدل جائیں گے، کیونکہ ضرور ہے کہ یہ فانی جسم بقا کا جامہ پہنے اور یہ مرنے والا جسم حیات ابدی کا جامہ پہنے۔ ہاں ہماری پیاری بہن کے پاس اب حیات ابدی کا جامہ ملے گا۔ سب کہیں آمین۔ آمین۔ وہ سب جو مسیح میں سو گئے ہیں ان کو حیات ابدی کا جامہ ملے گا، اور جب یہ فانی جسم بقا کا جامہ پہن چکے گا اور یہ مرنے والا جسم حیات ابدی کا جامہ پہن چکے گا تو وہ قول پورا ہوگا، اے موت تیری فتح، اے موت تیرا ڈنگ کہاں رہا؟ سب کہیں ہاللیلویا۔ ہاللیلویا۔ میرا خدا یسوع مسیح ہمیں اس طور سے لینے کے لیے آنے والا، یہ بڑے بھید کی بات ہے۔ یسوع نے کہا میں اس لیے آیا کہ وہ زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں، کیونکہ وہ خود کہتا قیامت اور زندگی میں ہوں۔
राहत और जिंदगी मैं हूँ, आसमानी रोटी मैं हूँ। तुम्हारे बाप दादा ने बियाबान में मन खाया, मर गए, लेकिन जो इसमें से खाएगा वो अब तक कभी नहीं मरेगा। इसलिए हमें मसीह ईमान में ये उम्मीद मिलती है। इससे पहले मौत से घबराते थे, पतरस पहले घबरा रहा था मौत से। जब पता चला कि मरना मसीह में क्या है, पौलुस ने खेत को बयान किया, जीना मेरे लिए मसीह है और मरना नफा। तो फिर मौत की आंखों में आंखें डालते वो कहते कि मेरा जी चाहता है पूछ करके मसीह के पास जा रहा हूँ, क्योंकि जीना मेरे लिए मसीह है, मरना क्या है, नफा। और नफा मसीह कभी गवा नहीं सकता है। एक ईमानदार कभी इस नफे की जिंदगी को गवा नहीं सकता है। वो जमीन के सफर को मुकम्मल करके वो हमेशा की जिंदगी में जाना चाहता है। वो दुनिया की चीजों को कूड़ा और कर समझता है। दुनिया की चीजें उसके लायक नहीं है, उसके लिए जरूरी नहीं है, बल्कि इन तमाम चीजों को वो कूड़ा कर समझता और मसीह की खातिर ठोकर मारता है। वो अपने आप को मसीह के लिए तैयार करता है। इसलिए वो आंखों में आंखें डालकर ये कहता है कि मेरा जी चाहता है मैं मसीह के पास जा रहा हूँ। जब स्टीफन के सामने मौत की संसार दिया जा रहा था, वो घबरा नहीं रहा था। वो कह रहा था खुदावंद यीशु मेरी रूह को कबूल। और आज बहुत सारे लोग मौत से घबराते हैं। हमें मरना नहीं, हमें दोतरे पोतरे में करना, इधर ब्याह करना, उधर ब्याह करना, मकान बनाना, डबल स्टोरी करनी। लेकिन जो खुदा के लोग हैं वो हर वक्त तैयार रहते हैं, वो रेडी रहते हैं। जब उनका बुलावा आता है वो उसकी हुजूरी में जाने के लिए तैयार हो जाते हैं। इसलिए हमें मसीह कायद के अंदर इन बातों को सीखने और समझने की जरूरत है। ज़बूर 31 में भी लिखा है और हमें मसीह ईमान में भी ये बात मिलती है। हर ईमानदार जब उसकी मौत का वक्त आए, बाज़ लोग कहता है दूसरी कौम वाले कहते हैं मौत के वक्त कोई कलमा, हम क्या कहें? हाँ, हमारे पास है, जैसा स्टीफन ने किया, जैसा मेरे यीशु ने किया। और सातवें कलमे के अंदर सलीब पर यीशु ने ये कहा, ऐ बाप मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूं। और सानू भी यही कहना चाहिए। हमें पता ही नहीं था मरने टाइम किन लोगों को कहने ने। मरने से पहले हर ईमानदार ये कहे जैसा उसके यीशु ने कहा, उसके खुदावंद ने कहा, जैसा शागिर्द कहते रहे स्टीफन ने कहा, ऐ खुदावंद यीशु मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूं। हमें हर रोज ये कहने की जरूरत है। और जब हम कब्र पर जाते हैं पता नहीं लगता कब्र से मिट्टी की में पानी। खुदा कलाम कहता है खाक में से लिया गया है फिर खाक में लौट जाएगा। यानी मिट्टी पाओ हम इंसान तो खाक में से लिया गया है फिर खाक में लौट जाएगा। बड़ा मुश्किल है, बड़ा मुश्किल है। हाँ, खुदा का कलाम पूरा होता है। जो किसी कहा जाए ना सोच रही भाई ठीक है यूं दाखिल काम ही बड़ा है। लेकिन हमारे पास दाऊद अयूब एक ऐसा शख्स है जिसके घर में 10 डेड बॉडीज मौजूद थी और वो हमें नमूना देता है। उसने क्या कहा अयूब ने? खुदा ने दिया, खुदा ने दिया, खुदा ने ले लिया, खुदा का नाम मुबारक हो। भाई जी बड़ा अफसोस होया जी, रब नूं नहीं सीखना चाहिए इंज। अल्लाह अफसोस होने लगा। हमारे यहाँ तसल्ली के अल्फाज फर्क हैं। आप तसल्ली को खत पढ़े तो वहां लिखा है पास तुम इन बातों से एक दूसरे को क्या दिया करो, तसल्ली। हम तसल्ली देने के बजाय गम भरा के आते हैं, बड़ा बुरा होया, चंगा नहीं होया। लेकिन कलाम कहता है जब आप ईमानदार के इस तौर पे जाएं तो उसको कहे खुदावन ने दिया, खुदावन ने ले लिया, खुदावन का नाम मुबारक हो। और ये कहे कि खुदा के फैसले रास्त और दुरुस्त हैं। और जवान मारना कोई खुदावन ने तरस नहीं आया। ये कहना तो निके निके बच्चे सन कि कहना और किमें रोटी दी पकेगी, कोई कुछ कह रहा, कोई कुछ कह रहा। हम खुदा के फैसलों में भी बात दफा रुकावट का बास बन जाते हैं, बातें करते हैं खुदा के फैसलों के खिलाफ। बाकी हमें कहने की जरूरत है खुदा के फैसले रास्त और दुरुस्त हैं। जब किसी की यादगारी की बात हो, किसी को याद करें तो उस वक्त कलाम में लिखा है मिसाल की किताब के 10वें बाब में उसकी यादगार क्या है? मुबारक है। उसकी यादगार मुबारक है। जब आप बेंजीना को याद करें तो हमेशा ये कह सकते हैं उसकी यादगार क्या है? मुबारक है। अब हमारे पास सही मसीह ईमान के मुताबिक चलने की बात मौजूद है। मसीह कीदे के मुताबिक मरना जो है वो कब्रों पर जाना नहीं है, फातिह पढ़ना नहीं है, ऊपर चावल दाल डालना नहीं है। हमारा ईमान ये है कि खाकी जो है वो खाक में जा मिले और रूह खुदा के पास। हमारा ईमान यह है कि बाजे जरीना की रूह खुदा के पास चली गई है। हर एक रात रो अपने बिस्तर पर आराम पाती है और खाक में जा मिली। रूह खुदा के पास चली गई। इससे मेरे अजीज बहन भाइयों, मसीह ईमान के मुताबिक मौत ये है
جیسے مسیح مرا اور جی اٹھا اسی طرح سے اس کے لوگ بھی مریں گے سوئیں گے اور پھر جیسے یسوع جی اٹھا اس کے لوگ بھی جی اٹھیں گے اور جو وہ ہمیشہ خداوند کے ساتھ ہیں۔ خدا اسلام کے وسیلے سے ہم سب کو برکت بخشے۔ آمین۔ تو آئیے ہم دعا کریں، اپنے سر خدا کے ذمہ جھکائیں گے، سنے ہوئے کلام کے لیے خداوند کی ہم شکر گزاری کریں گے۔ فادر یوسف